PMI न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं सबीहा तबस्सुम। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। शहर के अहम असेंबली हल्के गोशा महल से नंद किशोर व्यास और नामपल्ली से चौधरी आनंद कुमार गौड़ BRS उम्मीदवार। रेवंत रेड्डी के घर पर के श्रीनिवास गौड़ को टिकट न मिलने पर कांग्रेस कारकुनान ने किया एहतजाज। गजवेल से ईटला राजेंद्र ने किया पर्चे नामजदगी दाखिल। और अब खबरों की तफसील। पटना में मंगल को हाई वोल्टेज ड्रामा उस वक्त सामने आया जब आंगनवाड़ी मुजाहिरीन ने एजाजिये में इजाफे का मुतालबा करते हुए विधानसभा का घेराव किया। बिहार पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। अफरा तफरी में एक आंगनवाड़ी कारकुन बेहोश हो गई क्योंकि पुलिस ने कारकुनों के खिलाफ लाठी चार्ज और वाटर कैनन जारी रखा। मुजाहिरीन ने वजीर आला नीतीश कुमार की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए एजाजिये में इजाफे का मुतालबा किया। 5,000 रुपये पर कौन जिंदा रह सकता है? जब हम अपना हक मांगते हैं तो हमारे साथ ऐसा सुलूक किया जाता है। जब तक हमें सरकारी मुलाजिम की तरह तनख्वाह नहीं मिलती, हम एहतजाज करना बंद नहीं करेंगे। मरकजी आलूदगी कंट्रोल बोर्ड के मुताबिक मंगल को पूरे मेट्रोपॉलिटन शहर में हवा का मेयार शदीद जुमरे में रहने के बायस कौमी दारुल हुकूमत के कुछ हिस्सों में स्मोक के घने बादल छाए रहे। CPCB के इश्तराक करदा इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक आइंदा आनंद विहार में एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI 440, नरमला में 388, पंजाबी बाग में 434, RK पुरम में 431 और शादीपुर में 408 रिकॉर्ड किया गया। यह सब शदीद जुमरे के जोन में है। इसी तरह जहांगीरपुरी में AQI 416, IGI एयरपोर्ट पर 404, पोसा रोड पर 337 और सोनिया विहार में 407 रिकॉर्ड किया गया। पीर को गुड़गांव पुलिस ने हवा के खराब मेयार की वजह से दिल्ली NCR में ट्रकों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। दरी असना गुरुग्राम महिपालपुर इलाके में भी आज सुबह सवेरे धुएं और धुंध की लपेट में रहा। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स इस हफ्ते मुसलसल छठे दिन भी खतरनाक रहा। दिल्ली की आलूदगी के मसले पर बात करते हुए एक सुबह की सैर करने वाले ने कहा कि स्मोक की वजह से हर किसी को परेशानी का सामना है। ये हमारी सेहत के लिए नुकसानदा है। हुकूमत को इस पर काबू पाने पर तवज्जो देनी चाहिए। छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले के टोंड मार्कर इलाके में मंगल को नक्सलियों की तरफ से किए गए IED धमाके में सेंट्रल पुलिस रिजर्व फोर्स CRPF का एक जवान जख्मी हो गया। धमाके के वक्त ये जवान इलेक्शन ड्यूटी पर तैनात था। सुकमा के सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस किरण चौहान के मुताबिक सुकमा के टोंडा मरका इलाके में नक्सलियों के जरिए किए गए IED धमाके में CRPF को कोयरा 206 बटालियन का एक जवान जख्मी हुआ। जवान को इलेक्शन ड्यूटी के लिए तैनात किया गया था। रियासत के जनूबी इलाके में छत्तीसगढ़ असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए 20 सीटों के लिए वोटिंग मंगल की सुबह सख्त सिक्योरिटी के दरमियान शुरू हुई। दिल्ली के वजीर आतिशी ने कहा है कि आम आदमी पार्टी के रहनुमा अदालत से इजाज़त तलब करेंगे कि वजीर आला अरविंद केजरीवाल को इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के जरिए गिरफ्तार होने पर उन्हें जेल से काम करने की इजाज़त दी जाए। हम अदालत से इजाज़त तलब करेंगे कि CM केजरीवाल को ED के जरिए गिरफ्तार होने की सूरत में जेल से काम करने की इजाज़त दी जाए। वजीर आला जेल गए तो फाइलें वहाँ मुंतकिल करनी पड़ेंगी, वहाँ काबीना की मीटिंगें होंगी। आतिशी ने कहा कि दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल और आप MLA की आज एक मीटिंग हुई जिसमें लीडरों ने मुत्तफ़क़ा तौर पर कहा कि अगर मोदी हुकूमत अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लेगी तो भी उन्हें इस्तीफा नहीं देना चाहिए। दिल्ली के लोगों ने उन्हें वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने पेरलो इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी के साथ फ़ोन पर बात की। दोनों रहनुमाओं ने मगरबी एशिया के मुश्किल हालात और इसराइल हमास तनाज़े पर तबादला ख्याल किया। वजीर आजम ने दहशतगर्दी के वाक़यात, तशद्दुद और शहरियों की हलाकतों पर गहरी तशवीश का इजहार किया। उन्होंने इसराइल फ़लस्तीन मसले पर हिंदुस्तान के देरीना और मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराया। सदर रईसी ने सूरत हाल के बारे में अपने ख्यालात शेयर किए। दोनों रहनुमाओं ने कशीदगी को रोकने, इंसानी इमदाद को जारी रखने और अमन और सलामती को जल्द बहाल करने की ज़रूरत पर जोर दिया। रहनुमाओं ने कसीर जहती दो तरफ़ा ताउन में होने वाली पेशरफ्त का भी मुस्बत तरीके से जायज़ा लिया। उन्होंने इलाक़ाई रवाबित को बेहतर बनाने के लिए ईरान की जापहर बंदरगाह पर तवज्जो और तरजीह देने का खैर मकदम किया। फ़रीक़ैन ने इलाक़ाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम में मुश्तरका दिलचस्पी के पेश नज़र एक दूसरे के राब्ते में रहने पर इत्तेफ़ाक़ किया।
کل جن کی نقاب کشائی ہوئی تھی آج انہیں نقاب پوش کر دیا گیا، جنہیں انتخابات کے بعد پھر سے بے نقاب کر دیا جائے گا۔ GHMC نے اپنے حدود میں کل تک کئی مجسموں کو ڈھانک دیا ہے۔ ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کو نافذ کرتے ہوئے حکام شہر میں تمام سیاسی رہنماؤں کو مجسموں کو نقاب پوش کر رہے ہیں۔ حیدرآباد ضلع میں انتخابی سرگرمیوں میں تیزی کے ساتھ یہ اقدام ایک برابری کے میدان کو یقینی بنانے اور ووٹروں کو متاثر کرنے سے بچنے کے لیے ہے۔ اس مہم کے حصے کے طور پر جو مجسمے ڈھانپے گئے تھے ان میں آئی میکس کے قریب اندرا گاندھی کا مجسمہ اور IDPL کالونی میں NT راما راؤ کے مجسمے شامل ہیں۔ GHMC کے ایک پریس بیان کے مطابق پیر تک جملہ 22,376 مجسموں کو نقاب پوش کیا گیا تھا۔ یہ سرگرمی سرکل کی سطح پر کی جا رہی ہے۔ افسران مجسموں کی شناخت کرتے ہوئے انہیں کپڑے یا پلاسٹک سے لپیٹتے ہیں۔ GHMC کے ایک سینئر عہدیدار نے بتایا کہ اندرا گاندھی اور PV نرسمہا راؤ جیسے قومی قائدین کے مجسموں کو بھی انتخابات کے اختتام تک لپیٹ میں رکھا جائے گا، کیونکہ وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں۔ 9 اکتوبر سے انتخابی ضابطۂ اخلاق نافذ ہو رہا ہے۔ حکام نے تمام سرکاری دفاتر سے سیاسی بل بورڈ، سرکاری اسکیموں سے متعلق ہورڈنگز و دیگر اشتہارات کو بھی ہٹا دیا ہے۔ منگل کو TPCC صدر ریونت ریڈی کی رہائش گاہ کے قریب تھوڑی دیر کے لیے ایک معمولی کشیدگی برقرار رہی، جب کانگریس کے سینئر لیڈر کاتا سرینیواس گوڑ کے پیروکاروں نے پتنجرو اسمبلی حلقے نیلم مادھو کو سرینیواس گوڑ کے بجائے نیلم مادھو کو الاٹ کرنے کے لیے موخر ذکر کے گھر کا محاصرہ کرنے کی کوشش کی۔ سرینیواس گوڑ کے پیروکاروں نے الزام لگایا کہ ریونت ریڈی نے کروڑہا روپے میں ٹکٹ فروخت کیے ہیں۔ گزشتہ 2 دہائیوں سے ہم کانگریس کے جھنڈے کے ساتھ انتخابی مہم چلا رہے ہیں، لیکن کانگریس پارٹی نے حال ہی میں پارٹی میں شامل ہونے والے نیلم مادھو کو پتنجرا اسمبلی حلقے کی سیٹ الاٹ کرتے ہوئے ہمیں دھوکہ دیا ہے۔ MLA جگا ریڈی اور ریونت ریڈی نے نیلم مادھو سے کروڑوں روپے لیے ہیں۔ سرینیواس گوڑ کی بیوی کاتا سدھا نے کہا کہ وہ ان لوگوں کی تمام تفصیلات کا انکشاف کریں گی جنہوں نے ان کے شوہر کی نئی دہلی سے واپس آنے کے بعد رقم لی تھی۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے MLA ایٹل راجندر نے BRS پر سخت حملہ کیا اور کہا کہ یہ انتخاب چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے غرور اور تلنگانہ کے لوگوں کی عزت نفس کے درمیان ہے۔ راجندر نے مرکزی وزیر اور تلنگانہ BJP یونٹ کی صدر G کشن ریڈی کے ساتھ گجویل حلقے سے اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ منگل کو ان کے پیروکاروں اور BJP کے کارکنوں کی طرف سے نکالی گئی ایک بڑی ریلی کے درمیان وہ اپنے آبائی میدان گجویل میں KCR کا مقابلہ کر رہے ہیں، جنہوں نے 2014 اور 2018 کے اسمبلی انتخابات میں 2 مرتبہ کامیابی حاصل کی تھی۔ عوام سے خطاب کرتے ہوئے ایٹل راجندر نے کہا کہ وہ سدی پیٹ ضلع کے گجویل حلقے میں تقریباً 15 سال رہے اور دعویٰ کیا کہ وہ اسی میکے کے علاقے کے بیٹے ہیں، یہاں کے باہر نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ KCR نے کبھی گجویل کے لوگوں سے ملاقات کی جب انہیں ان کی ضرورت تھی، اس کے بجائے وزیر اعلیٰ نے اپنے فارم ہاؤس میں رہ کر آس پاس کے دیہات کے لوگوں کے لیے کئی رکاوٹیں کھڑی کیں۔ BRS نے گوشا محل نامپلی کے لیے امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا۔ BRS نے کافی دنوں کے تجسس کو ختم کرتے ہوئے اسمبلی حلقے گوشا محل سے نند کشور ویاس اور نامپلی سے چودھری آنند کمار گوڑ کو اپنا امیدوار بنایا ہے۔ دونوں امیدواروں نے 7 نومبر منگل کو پارٹی کے ورکنگ صدر KT راما راؤ سے اپنے B فارم حاصل کیے۔ گوشا محل اور نامپلی شہر کے اہم حلقے ہیں۔ BJP کے متنازعہ لیڈر T راجا سنگھ گوشا محل سے موجودہ امیدوار ہیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف متنازعہ ریمارکس کرنے پر پارٹی سے معطلی کے بعد BJP انہیں بحال کرتے ہوئے دوبارہ ٹکٹ دیا ہے۔ سعودی عرب میں برسرکار غیر ملکیوں کے ترسیل زر میں کمی زیادتی کا واقع ہونا عام بات ہے۔ اس سلسلے میں مملکت کے سینٹرل بینک نے ترسیل زر کے جدید اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جس کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کی ترسیلات زر میں 13% کمی ہو گئی ہے۔ اخباری اطلاعات کے مطابق یہ کمی گزشتہ سال 2022 کے دوران مماثل مدت کے مقابلے کی ہے۔ سعودی سینٹرل بینک نے کہا ہے کہ ستمبر کے دوران غیر ملکیوں نے مجموعی طور پر 9.9 بلین ریال
ریال کی ترسیلات کی ہیں۔ یہ رقم ستمبر 2022 کے مقابلے میں 13% کم ہے، جبکہ گزشتہ ماہ اگست 2023 کے مقابلے میں 8% کم ہے۔ ہمارے نمائندے کین واصف کے مطابق ترسیل زر میں کمی کی ایک وجہ مملکت کی جانب سے ویزوں کے اجرا میں آسانی پیدا کیا جانا بھی ہے۔ جب سے خارجی باشندوں کے وزٹ ویزا حاصل کرنا آسان ہوا ہے، تب سے لوگ وزٹ پر فیملی یہاں لا رہے ہیں، جس سے ان کی آمدنی کا بڑا حصہ یہاں خرچ ہو رہا ہے، جس سے ترسیل زر میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی PMI خبریں یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔